अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, फोकस पॉइंट यूट्यूब चैनल आप देख रहे हैं। मैं हूं शाहिद मुनीर। नाजरीन, शेख रशीद साहब ने गुज़श्ता 15-20 साल में एक बात बेतहाशा कही कि नून में से शीन निकलेगी, नून में से शीन निकलेगी, लेकिन नून में से शीन नहीं निकली। सियासी स्टेटमेंट्स हमारे सियासतदान देते रहते हैं और इनका काम भी यही है कि ये सियासी स्टेटमेंट दे के मीडिया में अपने आप को इन रखते हैं। लेकिन नाजरीन, नून में से शीन नहीं निकल पाई। शेख रशीद साहब की ये प्रेडिक्शन जो अरसा दराज से वो देते रहे, बहुत सारे तजिया नगार भी ये कहते रहे, नून में से शीन नहीं निकली, लेकिन काफ लीग में से पे लीग निकल गई। अब काफ लीग में जो काफ में से पे निकली है वो ये हुआ है कि चौधरी शुजात हुसैन और चौधरी परवेज़ इलाही, इनको बड़े टेक्निकल तरीके के साथ इनके घर में नफाक डाल दिया गया है और इनकी जो पार्टी है उसको डिवाइड कर दिया गया है। बहुत बड़ी खबर है ये, और पाकिस्तान की सियासत में एक हलचल मची हुई है। ये तो आप कह सकते हैं कि ये जमात सिर्फ कौमी असम्बली में 3 से 4 सीटों के ऊपर महीत है और बहुत छोटी सारी जमात है, जिसके पंजाब असम्बली में 5 MPs हैं और इनकी कोई वैल्यू और कोई वर्थ नहीं। लेकिन नाज़रीन, ये एक हकीकत है जिसको कोई झुटला नहीं सकता कि चौधरी बरदरान का रोल पाकिस्तान की सियासत में इंतहाई कलीदी है। ये जोड़ तोड़ के माहिर माने जाते हैं और ये अपना वज़न जिसके पलड़े में डाल दें उसके लिए काफ़ी ज़्यादा चीज़ों में आसानियां पैदा होनी शुरू हो जाती हैं। ये भले चंद सीटों की जमात है, लेकिन वज़न के लिहाज से ये किसी बड़ी पार्टी से कम नहीं। सियासी तौर के ऊपर ये जमात का जो गुजरात शहर से, जहाँ से सिर्फ 2 MNA की सीटें हैं, ये इनकी सियासत का महवर मरकज़ है। लेकिन नेशनल असम्बली में टोटल इनकी 4 सीटें हैं। एक सीट इनकी बहावलपुर से तारिक बशीर चीमा, एक सीट के ऊपर मोनस इलाही MNA है और एक सीट के ऊपर हुसैन इलाही MNA और एक के ऊपर सालिक हुसैन MNA चकवाल से। ये सारी की सारी सीटें तहरीक इंसाफ की कोलेशन के बायस ये जीतने में कामयाब हुए। तो नाजरीन, इसलिए आप ये नहीं कह सकते कि ये तमाम सीटें जो 4 की 4 हैं ये काफ लीग की ज़ाती सीटें हैं। ये भले गुजरात इनका अपना शहर है, लेकिन तहरीक इंसाफ का बहुत बड़ा वोट बैंक है वहाँ पे, और उनकी कोलेशन गवर्नमेंट कोलेशन इनकी बनने के बायस जो है वो इस काबिल हुए कि ये 4 सीटें वहाँ से कंफर्टेबली विन कर गए। तो इनकी जीत में तहरीक इंसाफ का बहुत बड़ा रोल है। इन 4 MNAs के बनने में 2018 के इलेक्शन में तहरीक इंसाफ का बहुत बड़ा। नाजरीन, 2008 के इलेक्शन में जब परवेज़ मुशर्रफ का हाथ मुस्लिम लीग काफ के ऊपर था तो इन्होंने पाकिस्तान में काफ़ी ज़्यादा सीटें जीत ली, क्योंकि इस्टेब्लिशमेंट के हाथ के बगैर अमूमी तौर के ऊपर जो काफ लीग है ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे बेदांत का हाथी। लेकिन नाजरीन, 2013 के इलेक्शन में मुस्लिम लीग काफ ने एक आधी सीट जीती, एक तारिक बशीर चीमा की सीट जीती और एक परवेज़ इलाही की 2 सीटें जीतने में कामयाब रही मुस्लिम लीग काफ। लेकिन 2018 के इलेक्शन में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ हाथ मिलाना इनके लिए बहुत फ़ायदा मंद रहा। 2018 के इलेक्शन में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सपोर्ट और कोलेशन के साथ चौधरी परवेज़ इलाही ने गुजरात सिटी की मेन जो सीट है उसके ऊपर 1,58,177 वोट लिए और उनके मद्दे मुकाबल जो मुस्लिम लीग नवाज़ के उम्मीदवार थे मोहम्मद फैज़ मलिक, उन्होंने वोट स्कोर किए 1,06,514। 78,000 वोट लेने वाले चौधरी परवेज़ इलाही 2013 में तहरीक इंसाफ के साथ हाथ मिलाने की वजह से यहाँ से 1,58,177 वोट लेने में कामयाब रहे। तो नाज़रीन, ये फ़ायदा हुआ पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ को कि जब उन्होंने तहरीक इंसाफ के साथ हाथ मिलाया तो उनकी वोटों की तादाद बहुत बढ़ गई। तो तहरीक इंसाफ का शहरी इलाकों में पहले ही वोट बैंक बहुत ज़्यादा है, तो इसका फ़ायदा बहरहाल मुस्लिम लीग काफ को पहुंचा। नाज़रीन, इसी सीट के ऊपर दोबारा से री इलेक्शन हुआ, जहां से फिर मोनस इलाही साहब MNA जीते। तो जब वो इलेक्शन हुआ तो चौधरी जो मोनस इलाही साहब थे उन्होंने वोट कोई 68,000 के करीब उन्होंने वोट लिए और उनके मद्दे मुकाबल जो नासिर साहब थे, चौधरी नासिर साहब, वहाँ से हाजी नासिर साहब, उन्होंने जो इलेक्शन लड़ा सिर्फ 14,000 वोट लेने में वो कामयाब रहे बाई इलेक्शन में 2018 के। और फिर से तहरीक इंसाफ की कोलेशन और सपोर्ट के साथ बाई इलेक्शन लड़ा गया। तो नाजरीन, ये एक बहुत बड़ा फ़र्क है कि 1,78,000 वोट चौधरी परवेज़ इलाही ने जनरल इलेक्शन में लिया, जब पूरे के पूरे वलवले के साथ लोगों ने वोट पोल किया। जब टर्नआउट कम हुआ
تو تحریک انصاف کے اور جو مسلم لیگ کاف کے امیدوار تھے مونا سلائی، وہ ووٹ لینے میں کامیاب رہے 68,000 کے لگ بھگ، اور 14,000 سم تھنگ ووٹ حاجی ناصر نے یہاں سے مسلم لیگ نواز کے شیر کے نشان کے اوپر لڑا۔ تو اگر جو تحریک انصاف کا جو کولیشن تھا یہاں پہ مونا سلائی کے ساتھ، اگر ان کا ووٹ نیچے آیا تو مسلم لیگ نواز کا ووٹ تقریباً کوئی آپ یہ سمجھ لیں کہ 85,000 ووٹ اس میں سے مائنس ہو گیا، تو جیت کا مارجن یہاں پہ بھی بہت بڑا رہا۔ تو اسی طرح سے جو دوسری سیٹ تھی چودھری صالح حسین کی، چودھری صالح حسین نے NA 65 سے تحریک انصاف کے کولیشن کے ساتھ یہ امیدوار تھے 2018 کے الیکشن میں۔ تو چودھری صالح حسین نے جو یہاں سے ووٹ سکور کیے جنرل الیکشن 2018 میں، وہ 1,09,17 ووٹ انہوں نے سکیور کیے یہاں سے۔ تو ان کے جو مد مقابل امیدوار تھے وہ ان کے قریب بھی نہیں بھٹک پائے، اور وہ بھی بڑے مارجن سے یہ الیکشن ہار گئے، اور چودھری صالح حسین جو ہے وہ تحریک انصاف کی کولیشن کی وجہ سے یہاں سے وہ الیکشن جیتنے میں کامیاب رہے۔ ناظرین یہ چکوال کا حلقہ، یہاں پہ تحریک انصاف اگر اپنا امیدوار کھڑا کر دیتی تو وہ نیئر بائی 1.25 ووٹ یہاں سے لے کے جیت سکتا تھا، لیکن تحریک انصاف نے کولیشن کی وجہ سے یہ سیٹ بھی مسلم لیگ کاف کو دے دی، اور کاف لیگ کا دوسرا MNA قومی اسمبلی میں آنے میں کامیاب ہوا تحریک انصاف کی وجہ سے۔ ناظرین تیسرا جو تحریک انصاف کی وجہ سے مسلم لیگ کاف کا کولیشن کی وجہ سے نیشنل اسمبلی میں پہنچنے والے امیدوار تھے، وہ تھے حسین علائی۔ حسین علائی گو کہ اپنی آبائی سیٹ کے اوپر، جہاں سے ان کے والد بزرگوار چودھری وجاہت حسین صاحب متعدد دفعہ MPA اور MNA بن چکے ہیں، گجرات کی جو تیسری سیٹ تھی وہاں سے انہوں نے الیکشن لڑا، اور وہ الیکشن بھی کولیشن میں تھا تحریک انصاف کی، تو انہوں نے اچھا خاصا ووٹ سکیور کرتے ہوئے چودھری جو حسین علائی ہیں وہ بھی کامیاب ٹھہرے 2018 کے الیکشن میں، اور تحریک انصاف کی کولیشن کی وجہ سے کاف لیگ کا تیسرا جو کینڈیڈیٹ تھا وہ بھی نیشنل اسمبلی میں پہنچنے میں کامیاب رہا۔ چوتھے جو کینڈیڈیٹ تھے مسلم لیگ کاف کے جو نیشنل اسمبلی میں پہنچنے میں کامیاب رہے، ان کا نام ہے، آپ جانتے ہوں گے، واقف ہوں گے، جنہوں نے بڑا اہم رول کیا ان کی تفریق میں، وہ ہیں چودھری طارق بشیر چیمہ۔ چودھری طارق بشیر چیمہ یہاں سے سیزنل پولیٹیشین ہیں، کئی دفعہ وہ یہاں سے جیت چکے ہیں، ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ سیٹ کے اوپر ان کا بہت سٹرانگ ہولڈ ہے، لیکن یہاں پہ بھی کولیشن تھی، اور کولیشن کی وجہ سے جو انہوں نے ووٹ سکیور کیا وہ تھا 1,06,494، اور ان کے مد مقابل مسلم لیگ جو امیدوار تھے چودھری سعود مجید، انہوں نے بہت بڑا ووٹ لیا، اور 1,02,102 ووٹ۔ یہاں پہ بہت ہی کلوز کانٹیسٹ ہوا مسلم لیگ نون کے اور تحریک انصاف کے اور طارق بشیر چیمہ جو مسلم لیگ کاف کے امیدوار تھے۔ تو ان کی کولیشن کی وجہ سے اگر اس میں سے آپ نکال دیں ووٹ طارق بشیر چیمہ صاحب کے انڈیویجول ووٹ میں سے تحریک انصاف کا ووٹ نکال دیں تو طارق بشیر چیمہ بھی بہاولپور میں ہی ہوتے، اسلام آباد نہ پہنچ پاتے قومی اسمبلی میں۔ تو یہ طارق بشیر چیمہ صاحب کی جو سیٹ ہے یہ بھی کولیشن کی مرہون منت ہے، اور چوتھی سیٹ مسلم لیگ کاف کو ملی تحریک انصاف کی کولیشن کی وجہ سے۔ آپ یہ طارق بشیر چیمہ صاحب کہہ سکتے ہیں کہ آپ یہ سیزنل پولیٹیشین ہیں، آپ یہ متعدد بار سیٹ جیت چکے، لیکن 2018 کے الیکشن میں آپ کا جو جیت کا مارجن تھا وہ تقریباً کوئی 2,000 سے 2,200 ووٹ کا تھا۔ تو اتنے کلوز کانٹیسٹ میں اگر آپ کے ووٹ میں سے، ٹوٹل ووٹ میں سے تحریک انصاف کا بڑا ووٹ نکال دیا جائے تو 30 سے 40-50 ہزار کے مارجن سے آپ کو مات ہو جاتی 2018 میں۔ اگر آپ فگر کا جائزہ لیں، جیت اپنی پچھلی کو چھوڑیں، 2018 کی الیکشن کی بات کریں تو یہ سیٹ آپ کو تحریک انصاف کی وجہ سے ملی۔ تو ناظرین یہ تھا خلاصہ 2018 کے الیکشن کا، تحریک انصاف کی اور مسلم لیگ کاف کی کولیشن کا۔ اب مسلم لیگ کاف کی قیادت نے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ آپ نے ان کا ساتھ دینا ہے کہ جنہوں نے آپ کو اسمبلی میں پہنچانے میں اہم رول ادا کیا۔ 2013 میں اسی مسلم لیگ کاف کی ٹوٹل 2 سیٹیں تھیں، اب 4 سیٹوں پہ یہ پاکستان تحریک انصاف کی وجہ سے پہنچے۔ تو جو چودھری شجاعت حسین صاحب یہ فرما رہے ہیں کہ ہم نے وعدوں کی پاسداری کرنی ہے، نبھانا ہے، کیونکہ وہ لیڈر ہیں مسلم لیگ کاف کے، میں چودھری پرویز علائی، چودھری مونا سلائی، اور بالکل بات نہیں کروں گا حسین علائی کے اوپر، لیکن کویسچن ہوگا چودھری صالح حسین کے اوپر، چودھری شجاعت حسین کے اوپر اور طارق بشیر چیمہ کے اوپر کہ آپ تو 2018 کا الیکشن اپنے بل بوتے پہ جیتے ہی نہیں، اور آپ بات کر رہے ہیں کہ ہم نے جو وعدے پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے ساتھ کیے ہم وہ نبھائیں گے۔ آپ نے جو کولیشن میں ووٹ لیے ہیں وہ بھی تحریک انصاف کی بدولت ہے، تو آپ اس چیز کی پاسداری تو کر نہیں رہے، اور آپ نبھانے جا رہے ہیں کولیشن سپورٹ اپنی دینے جا رہے ہیں ان کو، مسلم لیگ نواز کو اور پیپلز پارٹی کو۔ تو سوال تو چودھری شجاعت حسین صاحب
طارق بشیر چیمہ صاحب اور صالح حسین صاحب اٹھے گا، اس لیے کہ یہ جو ووٹ ہیں آپ کے، جن کی بدولت آپ ایم این اے ہیں، یہ 2 ایم این اے ہیں، چوہدری شجاعت صاحب آپ کے جو 2 ایم این اے ہیں، صالح حسین صاحب اور طارق بشیر چیمہ، یہ مرہون منت ہے تحریک انصاف کا۔ فیکٹس اینڈ فگر کے ساتھ آپ کو آگاہ کیا، اپنے چینل کا خیال رکھیے گا۔